अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज हम एक ऐसे मसले पर बात करेंगे जिसकी शिकायत बहुत सी ख़वातीन करती हैं कि शौहर ख़र्चा क्यों नहीं देते। और आज हम बात करेंगे कि इसकी क्या वजह है। वजह सिर्फ़ कंजूसी होती है या कुछ और। वीडियो का मुकम्मल स्टार्ट लेते हैं। और सबसे पहले अगर आप मेरी वीडियो पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को देखें, उस पर अच्छा सा कमेंट्स करें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो। तो हम आज इसी टॉपिक पे बात करते हैं कि शौहर ख़र्चा क्यों नहीं देते। कभी कभार हम ये सोचते हैं कि हमारे शौहर हमें ख़र्चा क्यों नहीं देते। पता नहीं हम अपने शौहर को अच्छी नहीं लगती या फिर हम में कोई मसला है। जब हम किसी दूसरी औरत को देखती हैं तो सोचती हैं कि फ़लाँ को उसका शौहर इतना ख़र्चा देता है, उसका इतना ख़्याल रखता है, उसके सारे खर्चे पूरे कर रहा है, उसके बच्चों के खर्चे पूरे कर रहा है, तो फिर हमारा शौहर हमारे खर्चे क्यों नहीं पूरे कर रहा। दरहकीकत हमने खुद ही शौहरों को इस तरह से किया होता है कि वो हमारे खर्चे पूरे नहीं करते, उनको हमारी ज़रूरियात ही नहीं लगती। और वो शौहर ये सोचते हैं कि इनका तो कोई खर्चा ही नहीं है, क्योंकि हमने खुद उनको इस बारे में किया होता है कि हमारा तो कोई खर्चा ही नहीं है कि आप हमें खर्चा ना दें, हम बस गुज़ारा कर रही हैं। तो ये इसमें काफ़ी सारा मसला हमारा अपना भी है। जब हम ये सोचें कि बस हम एडजस्ट कर लेंगे, अगर शौहर ने थोड़ा-सा खर्चा दे दिया है, तो हम उसको एडजस्ट करने बैठ जाते हैं। अपनी ज़रूरियात को, जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो भी नहीं लेते, उनसे भी कम। और दूसरी बात ये कि हम उनको खुद ही इस बात पे फ़ोर्स कर देते हैं कि हमारे तो खर्चे ही नहीं हैं, हमारे पास तो बहुत पैसे हैं। बिला वजह जो भी हमारी सेविंग होती है हमें किसी माँ बाप ने दिए होते हैं, बहन भाइयों ने दिए होते हैं, हमने खुद जोड़े होते हैं थोड़े थोड़े पैसे, हम सारे ही उनको उठा के दे देते हैं। बस उनके कहने की बात होती है कि मुझे पैसों की ज़रूरत है, तो हम सारे पैसे उठाते हैं और उनको दे देते हैं। तो इस तरह से शौहर को पता चल जाता है कि मेरी बीवी के बाद बहुत पैसा है, इसको तो पैसों की ज़रूरत ही नहीं। तो फिर हम बहुत दुखी होते हैं और सोचती हैं कि मैं भी सारा दिन काम करती हूँ, मेरे भी ज़रूरियात हैं, तो मेरा शौहर मेरे खर्चे पूरे क्यों नहीं कर रहा। हम खुद उनको अपनी सारी सेविंग बता देते हैं और जब हमें पता हो कि हमारे पास पैसे हैं तो हम अपनी हर चीज़ अपने पास से ले लेते हैं। और आपको पता है कि शौहर को पता होता है कि बस बीवी ने तो कुछ लेना ही नहीं, इसकी तो ज़रूरत ही नहीं है। और अक्सर ऐसा भी होता है कि जब शौहर बाहर काम करते हैं किसी जगह पे और तो उन्होंने महीने बाद खर्चा भेजना होता है, तो हम शुरू में तो बड़े खुश होते हैं कि हमारे पास उन्होंने थोड़े से पैसे दे दिए, तो हम कहते हैं बस बस हम इसमें एडजस्ट कर लेंगे। मगर फिर जब हमें पता होता है कि हमारी ज़रूरियात बढ़ रही हैं, हमारा इतने में गुजारा नहीं होता, फिर हम उनको भी नहीं कहते शर्म शर्म में कि अब हम इनको कैसे कहें। इन्होंने कहना है कि पहले तो आप सारी ज़रूरतें पूरी कर रही थी, पहले तो आप कह रही थी कि हमारे इतने खर्चे नहीं हैं, हमारे खर्चे बहुत कम हैं, हम बच्चों को भी पढ़ा रहे हैं, उनकी पढ़ाई पे भी खर्चे कर रहे हैं। और फिर हम बाद में सोचते हैं कि अब हम क्या करें। तो हम यही करें कि हम स्टार्टिंग से ही अपने शौहर को बताएं कि हमारे बहुत खर्चे हैं, इतने में हमारा गुजारा नहीं होता। और काफ़ी औरतें ऐसी होती हैं कि मांगती ही नहीं हैं, उनको पता ही नहीं होता कि हमने शौहर से कैसे पैसे मांगने हैं, कैसे निकलवाने हैं। उन्होंने कहना है बस हमें तो ज़रूरत नहीं, हमारी ज़रूरत पूरी हो रही है तो बस अब ठीक है। तो आप ऐसा ना किया करें, आप उनको वैल्यू करें कि हमारे खर्चे हैं, हमारे इतने अखराजात हैं, हमने बच्चों की पढ़ाई के लिए देने होते हैं, उनके ट्यूशन के लिए देने होते हैं, हमने दूध वाले सारी चीज़ों को। आप उनको गुनवाएं कि हमारे घर में इतने खर्चे हैं और इस तरह से इसलिए मैनेज नहीं होते, तो फिर शौहर को पता चले। और जब उन्होंने आपको 10,000 रुपया देना है, उसमें आपने बच्चों की फ़ीसें देनी है, बच्चों की एकेडमीज़ के देने हैं, बच्चों के दूसरी ज़रूरियात में से निकालने हैं, घर का खर्चा, फिर बहुत सारे अखराजात, तो फिर शौहर को पता होता है कि इसने एडजस्ट कर लेना है। तो आप सबसे पहले तो अपनी ये वाली गलती जो आप करती हैं, आप इसको बंद करें।
اور پھر اس کے بعد دیکھیں کہ آپ کی زندگی میں کتنی امپروومنٹ آئی ہے۔ اور دوسرے نمبر پر آپ نے جو بھی ہلکی پھلکی سی اپنی سیونگ کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہتی کہ آپ ان کو بالکل ہی نہ دیں، آپ ان کو دیں، مگر اتنا نہ دیں، ان کو اتنا نہ اپنے سر پہ بٹھائیں کہ وہ آپ کو تھوڑا سا خرچہ دے اور پھر اس میں سے بھی گننے لگ جائیں کہ آپ نے یہاں کتنے لگائے، آپ نے وہاں کتنے لگائے۔ یہ بہت غلط ہے، کیونکہ اس طرح سے ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ان کی ضرورت، پھر انہوں نے اپنے اور حساب سے اپنے کام نکال لینے ہوتے ہیں کہ بس یہ تو ایڈجسٹ کر رہی ہیں، یہ تو کرتی ہی رہیں گی۔ اور میں آج بنا رہی تھی، بچوں نے فرمائش کی کہ ہم نے کھانے ہیں کریلے، اور پھر بس میں نے ان کو قیمے والے کریلے بنا کے دیے۔ اور آپ لوگ بھی بچوں کو تھوڑا تھوڑا ساتھ لگایا کریں، تاکہ خاص طور پہ بیٹیوں کو ساتھ ضرور لگایا کریں، تاکہ ان کو بھی پتہ چلے کہ گھر میں چھوٹے چھوٹے کام ان کی اپنی کیا ذمہ داری ہیں۔ سارے کام آپ خود کریں گی، اپنے اوپر اتنا سارا برڈن، گھر کا برڈن، باہر کا برڈن، ادھر کا ادھر کا، تو تھوڑا سا اپنے آپ کو بھی ریلیکس کیا کریں، بچوں کو چھوٹے چھوٹے کام کرنے دیا کریں تاکہ ان کی بھی عادت بنے، اور وہ بھی آگے جا کے اپنے کم سے کم زیادہ نہیں تو اپنے تو کام کر ہی سکتے ہیں۔ تو پھر بس آگے میں یہی کہہ رہی تھی کہ آپ اپنی ویلیو کریں، اپنے لیے کوئی ایسے کریں کہ اپنی جو سیونگ ہے اس کو الگ کریں، ٹھیک ہے، اس کو نہ چھیڑیں۔ بس آپ اپنے خرچے میں سے آپ کو جتنے بھی بچ گئے ہیں وہ اپنی سیونگ کریں، اپنے مشکل ٹائم کے لیے سیونگ کریں۔ ایسا نہیں کہ آپ کو کسی نے کہا کہ ہمیں ضرورت ہے۔ اکثر عورتیں تو ایسی ہوتی ہیں، اگر انہوں نے کسی کو ادھار دیے ہوتے ہیں پیسے، تو اپنے شوہر کو وہ بھی بتاتی ہیں کہ فلاں کو ادھار دیے، فلاں سے اتنے پیسے لیے۔ ان کو ہر چیز بتانے کی کیا ضرورت؟ جب آپ کی سیونگ ہے، آپ کسی کو دے رہے ہو، آپ کسی سے لے رہے ہو، یہ آپ کا میٹر ہے، یہ دوسروں کا میٹر نہیں ہوتا۔ تو اس لیے آپ اپنی سیونگ اپنے پاس رکھیں اپنے لیے اور اپنے مشکل وقت میں، تاکہ آپ کے بچوں کے کام آئیں وہ ساری چیزیں، وہ پیسے۔ ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہتی کہ آپ بالکل ہی اپنے ہسبینڈ کو نہ دیں، آپ ان کو دیں، مگر ان کو پتہ ہو کہ یہ نہیں کہ ان کے خرچے ہیں تو یہ انہوں نے ایڈجسٹمنٹ کر لینی ہے۔ نہیں، آپ اپنے لیے تھوڑا سا رکھیں، کیونکہ آپ کی اپنی بھی ضرورتیں ہوتی ہیں، آپ کی اپنے بھی اخراجات ہیں، آپ نے خود بھی اپنے لیے کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کوئی نہ کوئی چیز پسند آ گئی، مگر اکثر ایسا ہوتا ہے کہ پیسے نہیں ہوتے۔ چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی، اگر آپ نے لپسٹک لینی ہے، آپ کے پاس اس کے پیسے نہیں، کم سے کم آپ کے پاس اتنی سیونگ ہو کہ آپ بازار گئی ہیں، آپ گھر کے خرچوں کے علاوہ اپنے لیے بھی کچھ خریدیں، کچھ اچھا سا خریدیں، کوئی اچھا سا پرفیوم لے لیں، کوئی ہیئر پنز لے لیں اچھی سی، کوئی اپنے لیے کچھ بھی لے لیں اپنے لیے بھی، تاکہ جب آپ سارا سامان گھر کے لیے خرید کے لائیں، پھر آپ خود گھر آئیں، آپ کو پتہ ہو کہ آپ اپنے لیے یہ لائی ہیں۔ کیونکہ ساری جتنی بھلے آپ 20,000 کی چیزیں خرید کے گھر کے لیے لے آئیں، 30 کی 40 کی، اگر آپ اپنے لیے ایک لپسٹک بھی لے کے آتی ہیں تو آپ کو اس کی خوشی ہوگی، آپ بار بار اسی کو نکالیں گی، اسی کو دیکھیں گی کہ آج میں یہ لپسٹک لے کے آئی ہوں اپنے لیے، میں نے اپنے اوپر کچھ خرچہ کیا۔ اور آپ کی سب سے زیادہ انویسٹمنٹ وہی ہوگی جو آپ 150 کی لپسٹک لے کے آئیں گی، جب آپ اس کو لگائیں گے آپ کو بہت اچھا فیل ہوگا، پھر آپ کو وہ خرچے بھی نہیں نظر آئیں گے جو آپ نے بھلے اتنے سارے کیے ہوں گے۔ تو اس لیے میں کہتی ہوں کہ اپنے شوہر کی نظر میں اپنی ویلیوز کو بڑھائیں، آپ ان سے خرچہ مانگیں، آپ کیوں شرم کرتی ہیں؟ آپ اس کی بیوی ہیں، آپ اس کے بچوں کی ماں، آپ اپنا سارا کچھ گھر بار ماں باپ سارا کچھ چھوڑ کے آئی ہیں اس کے لیے، تو کیا آپ یہ نہیں سمجھ سکتی کہ آپ کا شوہر آپ پہ تھوڑا سا خرچہ کرے، آپ کے لیے کم سے کم کچھ تو کرے؟ آپ اپنی ویلیو خود کریں، آپ اس کو احساس دلائیں کہ ہمارے بھی خرچے ہیں، میں نے بھی جوتا بھی لینا ہے، شوز بھی لینا ہے، سارا کچھ ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے اور آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے اچھا سا کامنٹس کر کے بتائیں کہ کیا آپ بھی یہ سب کر رہی ہیں، کیا آپ کے ساتھ بھی یہ سب ہو رہا ہے۔ تو آج کے بعد آپ نے خود اپنے آپ سے وعدہ کرنا ہے کہ ہم نے یہ کام نہیں کرنے، ہم نے اپنی سیونگ نہیں بتانی، ہم نے اپنے خرچے بتانے ہیں کہ ہماری یہ خرچے ہیں، مگر جو سیونگ کی ہوئی ہے وہ آپ نے نہیں بتانی، وہ اپنے مشکل حالات کے لیے، مشکل ٹائم کے لیے ضرور رکھنے ہیں۔
تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔